नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इससे कबल कि मैं आपसे बात करूं, एक तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें और लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। आज हम आपके साथ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक़ सेक्रेटरी जनरल जहांगीर तरीन के दरमियान जो होने वाली लड़ाई है उसके पस मंज़र और उसके पेश मंज़र पर बात करेंगे। देखें, जहाँ तक जहांगीर तरीन का ताल्लुक़ है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान ख़ान के बाद नंबर 2 तस्वर किए जाते थे। ये जो इमरान ख़ान की बादशाहत की जो इमारत तामीर हुई है उसमें ईंटें लगाने में उनका बड़ा हाथ है। उसके लिए उन्होंने अपने तमाम वसाइल फराहम किए और उसके लिए उन्होंने अपनी तमाम तवानाई इस्तेमाल की और एक सियासतदान की हैसियत से जो उनके लिए जोड़ तोड़ कर सकते थे वो सब कुछ किया। इस लिहाज से इमरान ख़ान को जहांगीर तरीन बहुत करीब तस्वर किए जाते रहे। बल्कि बाद लोग ये तो कहते हैं कि ये डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भी थे और इमरान ख़ान की नाक का बाल भी थे। इमरान ख़ान उनके मशवरों के बगैर कोई कदम नहीं उठाते थे। पार्टी में इंतख़ाबात हुए तो इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने वसाइल इस्तेमाल करके पार्टी के नताइज पर असरअंदाज हुए। जस्टिस वजी की तहकीकात को तो एक तरफ रख दिया गया, बल्कि जस्टिस वजी को ही पार्टी से फारग कर दिया गया। लेकिन इमरान ख़ान अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि वो जहांगीर तरीन से अलग हो जाएं, या जहांगीर तरीन को पार्टी से अलग करके वो अपनी सर्वाइवल नहीं देख सकते थे। अब ये तो माजी में बहुत दफ़ा हो चुका है इस तरह के कि बड़े बड़े लीडरों के साथ जो लोग बड़े करीब होते हैं, फिर वो वक्त के साथ जब वो इकबरान होते हैं तो वो उन लोगों को निकाल बाहर करते हैं। आप देखें, ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ बड़े बड़े लीडर भी थे, लेकिन जब उन्होंने देखा कि ये मुझ पर बोझ बन गए हैं तो उन्होंने एक एक कर सबको निकाल दिया। नवाज़ शरीफ को देखें, नवाज़ शरीफ और चौधरी निसार अली ख़ान के तल्लुकात कितने करीब थे, लेकिन जब इक़्तिदार के अंदर कोई ऐसी बातें आई तो चौधरी निसार अली ख़ान का भी रास्ता अलग हो गया और मियाँ नवाज़ शरीफ का भी रास्ता अलग हो गया। दोनों ने एक दूसरे की तरफ फिर दोबारा मुड़ कर नहीं देखा। बड़ी अफवाहें गर्दिश करती रहीं, लेकिन आपने देखा कि ना चौधरी निसार अली ख़ान वापस आए, न मियाँ नवाज़ शरीफ ने उनके लिए कोई अपना दिल खोला। यही बात आज इमरान ख़ान और जहांगीर तरीन के बारे कही जाती है। इसमें कोई शक व शुबा की गुंजाइश नहीं कि जहांगीर तरीन का पंजाब के जनूबी हिस्से पर एक असर रसूख है। उनके लाए हुए लोगों को टिकटें मिली हैं, उनके लाए हुए लोगों ने तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की है। यानी ये जो हुकूमत 8-10 वोटों से कायम हुई है उसमें उनकी लगाई हुई ईंटें भी शामिल हैं, वरना ये हुकूमत कायम नहीं हो सकती। अब इमरान ख़ान के दिल में ये बात बिठा दी गई है कि जहांगीर तरीन उनके लिए ख़तरा है, जहांगीर तरीन उनके लिए मसाइल पैदा कर सकते हैं। ये जो रिपोर्ट आई है इसमें बराह रास्त तो जहांगीर तरीन का कहीं नाम नहीं है। जहांगीर तरीन को कोई मुर्द इल्ज़ाम भी नहीं ठहराया गया है, लेकिन जो शुगर माफिया है, जो पाकिस्तान में हमेशा सब्सिडी के नाम पर और गन्ने के रेट बढ़वाने पर और गन्ने के काश्तकारों से उनका गन्ना ना उठाकर मुख्तलिफ लिहाज से वो अपनी मिलें बढ़ाते रहे। शुगर माफिया ने रातों रात 8-10 मिलें अपनी बना ली। ये वो वसाइल हैं वो जो सियासत में रहकर वो हासिल करते रहे हैं। इस लिहाज से ये देखा जाए कि असर और सूख के लिहाज से तो जहांगीर तरीन साहब ने ये फ़ैसले अपने हक़ में करवा लिए हों। पहले माजी में वो अपोजिशन में भी थे, तब भी फैसले होते रहे, उससे भी उन्होंने इस्तेफ़ादा किया। अब अगर ये स्कैंडल सामने आया है तो अभी इसमें तो कोई ख़ास बात अभी सामने नहीं आई। मुमकिन है जो 25 तारीख को फॉरेंसिक रिपोर्ट आए उससे पता लगे कि ये जो सब्सिडी दी गई है उसका वाकई इस्तेमाल सही हुआ है कि नहीं हुआ है। लेकिन इस सब्सिडी को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो मॉनिटर करता है। मेरा ख्याल नहीं है कि कोई ऐसी बात उसमें से निकले कि लोगों ने वो सब्सिडी ली हो और फिर यूटिलाइज़ भी ना की हो, जो उसके बदले जो शुगर बार भेजनी है। देखें, यहाँ पाकिस्तान में 2 फसलें ऐसी अब हैं
کہ گنے کی کاشت کے بدلے میں جب چینی پیدا ہوتی ہے تو پاکستان برآمد کرنے کی پوزیشن میں چلا جاتا ہے. پاکستان میں گندم پیدا ہوتی ہے تو وہ بھی باہر جانے کے لیے پوزیشن ہو جاتی ہے. اس کو باہر بھیجنے میں، پاکستان کے اندر درآمد کرنے میں ہر لحاظ سے ایکسپورٹرز فائدہ اٹھاتے ہیں. یہ بات ایک مجھے بڑے دوست ہمارے ایکسپورٹرز نے مجھے بتائی کہ یہ جو مافیا ہے یہ ایک اپنے درمیان ان کی اپنی ایک ایسوسیشن ہوتی ہے. یہ سیاسی جماعتوں کی وابستگی سے بالا تروں کو سوچتے ہیں. جو یہ شوگر مافیا جس کو کہتے ہیں، یہ مسلم لیگ نون میں ہو، تحریک انصاف میں ہو، پاکستان مسلم لیگ کاف میں ہو، یہ سب کی ایک اپنی ایسوسیشن ہوتی ہے. ان کی اپنی ایک سیاسی جماعت ہوتی ہے، پارٹی ہوتی ہے. جو پارٹی بھی برسر اقتدار ہوتی ہے، وہ جو اقتدار میں لوگ ہوتے ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، وہ سب کو فائدہ پہنچاتے ہیں، خواہ وہ اپوزیشن میں ہوں یا گورنمنٹ میں ہوں. لیکن اب یہ جو دو بڑے لیڈروں کے درمیان جو پیدا ہو گیا، بال آ گیا دل میں، اور یہ جو دونوں کے درمیان جو تعلقات میں بظاہر کشیدگی نظر نہیں آتی. ابھی تو صرف ایک راجہ ریاض ہی نے کھل کر سپورٹ کیا ہے جہانگیر ترین کو. ممکن ہے کچھ لوگ اور بھی پر تول رہے ہوں. کبھی ایک افواہ اڑا دی جاتی ہے کہ وزیر اعظم اسمبلیاں توڑنے کی تیاری کر رہے ہیں. کبھی افواہ اڑا لی جاتی ہے کہ ملک میں کوئی نئی حکومت لانے کے لیے ان ہاؤس چینج کی بات کی جا رہی ہو. لیکن اس وقت کرونا وائرس ہے. کرونا وائرس نے عمران خان کی حکومت کو تقویت پہنچائی ہے. وہ سارے لوگ قوتیں اس کے ساتھ اس وقت کھڑی ہیں. اگر اس وقت کوئی گڑبڑ ہوتی ہے تو ساری ہماری توجہ کرونا وائرس کے خلاف جنگ سے ہٹ جائے گی. یہ جو سیاسی جنگ ہے، اس کی وجہ سے مارچ اپریل میں جو تبدیلی آنے کے جو اشارے مل رہے تھے وہ فی الحال وہ مؤخر ہو گئے ہیں. اور اس وقت کرونا وائرس سب سے بڑا مسئلہ بن گیا ہے. اور اسی کی آڑ میں میاں نواز شریف کی جماعت ہو یا تحریک انصاف کی جماعت ہو، دوسری جماعتیں ہوں، سارے کے سارے خاموش ہو گئے ہیں. البتہ وہ حکومت ہٹانے کے مسئلے میں تو نہیں شامل ہوئے، لیکن اس بات کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب کرونا وائرس پر قابو پا لیا جاتا ہے اور پھر عمران خان کے خلاف وہ اپنی مہم چلائیں گے. اس میں پھر اس وقت جہانگیر ترین کا کردار سامنے آئے گا. آیا اس وقت تک وزیر اعظم عمران خان اپنے اس دوست کو راضی کر لیتے ہیں یا پھر ایک بار پھر انہیں اپنی قربت کا احساس دلاتے ہیں. بصورت دیگر آپ دیکھ لیجئے گا، یہی جہانگیر ترین ہوں گے، چودھری پرویز الہی ہوں گے، میاں شہباز شریف ہوں گے، یہ سب لوگ مل جل کر پنجاب میں سب سے پہلے اپنی اکثریت ثابت کرنے کی کوشش کریں گے اور پنجاب میں پہلے تبدیلی کی کوشش کریں. ممکن ہے اس میں انہیں کامیابی نہ ہو، لیکن وہ اٹیمپٹ ضرور کریں گے. لیکن جہانگیر ترین ابھی سامنے نہیں آ رہے. ابھی تک تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ میں وزیر اعظم عمران خان ساتھ کھڑا ہوں. لیکن جتنی اس وقت بدنامی جہانگیر ترین کی ہوئی ہے، جو شخص جو پارٹی میں دوسرے نمبر پر ہو اسے کارنر کر دیا گیا ہے، اس کی وجہ سے ممکن ہے کہ جہانگیر ترین کے دل میں ایک خلش ہو اور وہ اپنی اس خلش کو مٹانے کے لیے کسی صورت میں بھی چپ نہیں بیٹھیں گے، خاموش نہیں بیٹھیں گے. یہ ایک سیاست کا ایک بہت بڑا یہ اصول ہے اور قانون کہہ لیجئے گا کہ سیاست دان کی ہاتھ کی لکیروں میں کہیں رحم نہیں ہوتا. سیاست دان ہمیشہ انتقام لیتا ہے اپنے اس سیاسی مخالف سے کہ جو اس کو گرانے کی کوشش کرتا ہے. دونوں ایک دوسرے کے لیے کل تک دوست تھے، آج دشمن بھی ہو سکتے ہیں. یہ ممکن نہیں ہے کہ سیاست دان کبھی اپنے سیاسی مخالف کو معاف کر دے. وہ اپنے دشمن کو کسی اور لحاظ سے اپنی دشمنی کو ہو تو اس کو معاف کر سکتا ہے، اس کی ذاتی دشمنی ہے اس کو معاف کر سکتا ہے. لیکن سیاست دان بمشکل اپنے سیاسی مخالف کو معاف کرتے ہیں. ہوتا یہی ہے کہ جب تک وہ اس کو ٹکانے نہ لگا لیں، جب تک اس کو وہ ختم نہ کر لیں، ایک دوسرے کے ساتھ ان کے دل نہیں ملتے. یہی بات یہ ہے کہ اب وزیر اعظم عمران خان دیکھتے ہیں کہ 25 اپریل کو رپورٹ آتی ہے اور اس کے بعد اس رپورٹ میں کیا کرتے ہیں. اگر اس رپورٹ میں جہانگیر ترین کو بری ذمہ قرار دے دیا جاتا ہے اور جہانگیر ترین کو کلیئر کر دیا جاتا ہے تو ممکن ہے پھر دوبارہ ایک بار پھر عمران خان اور جہانگیر ترین کے تعلقات اچھے ہو جائیں. اور ممکن یہ بھی ہے کہ جہانگیر ترین کو اگر مثالی سزا دینے کا کوئی ان کا پروگرام ہے اور ان کے خلاف کو کارروائی کرنے کا پروگرام ہے تو ممکن ہے کہ اس رپورٹ آنے کے بعد پھر صورتحال کچھ اور ہو جائے.
بہرحال ایک بات واضح ہے کہ جہانگیر ترین کا ایک جو سورج بڑا تمتما رہا تھا تحریک انصاف میں، وہ خاصے پس منظر میں چلے گئے ہیں، اور وہ یہ بات شاید اپنے لیے قبول نہیں کریں گے کہ انہوں نے اپنی مرضی کا وزیر اعلیٰ لگانے کے لیے انہوں نے شاہ محمود قریشی کا راستہ روکا تھا۔ شاہ محمود قریشی پنجاب کے وزیر اعلیٰ بننا چاہتے تھے، لیکن انہیں شاہ محمود قریشی کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیا، اگرچہ انہوں نے اس کے بعد ان کے پاس کوئی وزارت نہیں، کوئی کچھ نہیں، لیکن وہ اسی طرح تحریک انصاف میں اہم آدمی تھے جیسے پاکستان مسلم لیگ نون میں چودھری نثار علی خان ہوا کرتے تھے۔ چودھری نثار علی خان کے بھی کہنے پر میاں نواز شریف وزیر رکھا کرتے تھے۔ یقیناً جہانگیر ترین کے اشاروں پر ہی وزیر بھی رکھے گئے، ٹکٹ بھی دیے گئے، سب کچھ ہوا۔ اب دیکھتے ہیں جہانگیر ترین عمران خان کی لڑائی کہاں جا کر ختم ہوتی ہے، اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے، اس کا ہمیں انتظار کرنا پڑے گا کچھ دن۔ والسلام، شکریہ۔